بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم کرنے والا۔ تین چیزیں ایک ہی جگہ پرورش پاتی ہے، پھول، کانٹے، خوشبو۔ تین چیزیں ہر ایک کو ملتی ہیں، خوشی، غم، موت۔ تین چیزیں ہر ایک کی الگ الگ ہوتی ہیں، صورت، سیرت، قسمت۔ تین باتوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھو، قرض، فرض، مرض۔ تین چیزوں کو کبھی نہ ٹھکراؤ، دعوت، تحفہ، مشورہ۔ تین چیزوں کو ہر کوئی اپنا لے، صبر، رزق، شکر۔ تین چیزوں کو ہمیشہ پاک رکھو، جسم، لباس، خیالات۔ تین چیزوں کو ہمیشہ یاد رکھو، نعمت، احسان، موت۔ تین چیزوں کو ہمیشہ حاصل کرو، علم، اخلاق، ہنر۔ تین چیزوں سے پرہیز کرو، حسد، غیبت، چغل خوری۔ تین چیزوں کو ہمیشہ قابو میں رکھو، زبان، غصہ، نفس۔ تین چیزوں کے لیے لڑو، وطن، حق، عزت۔ تین چیزیں ہمیشہ واپس نہیں آتی، زندگی، وقت، جوانی۔